बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। एक दफ़ा एक औरत सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान अब्दुल हमीद के पास मुकदमा लेकर हाज़िर हुई और फरमाया, सुल्तान मुअज़्ज़म, हमारे गांव के काजी के पास मैं एक मुकदमा लेकर गई थी ताकि काजी साहिब इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करके मुझे इंसाफ दिलाएं। लेकिन बदकिस्मती से मैं जब काजी साहिब के पास गई तो इस वक्त काजी साहिब अदालत में अकेला मौजूद था। काजी साहिब मेरे हुस्न को देखकर पागल हो गया और इसने मुझे बदकारी की दावत दी। मैं एक नेक और पाकबाज औरत हूँ और मैंने काजी साहिब की दावत को ठुकरा दिया। फिर काजी साहिब कहने लगा, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं फ़ैसला तुम्हारे हक़ में देने की बजाय तुम्हारी मुखालफत में दे दूँगा और इसके नतीजे में तुम्हें बड़ी सज़ा मिलेगी। सुल्तान अब्दुल हमीद ने इस औरत से पूछा, पहले ये बताओ तुम्हारा मुकदमा क्या था और तुम काजी साहिब के पास क्या मुकदमा लेकर गई थी? तो वो हसीन व जमील औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, एक दिन मैं खैमे में दोपहर के वक़्त बैठी हुई थी और मुझे बाहर घोड़ी की आवाज़ सुनाई देने लगी। मुझे ऐसा लगा कि मेरी पड़ोसन की घोड़ी हमारे खैमे से कुछ फासले पर बंधी हुई थी, वो किसी तकलीफ़ में है। जब मैं इसके करीब गई तो मुझे पता चला कि घोड़ी प्यास की शिद्दत की वजह से चला रही है। मैं सीधा अपने खैमे के अंदर गई और पानी वाला बर्तन उठाया और जाकर घोड़ी के आगे रख दिया। प्यासी घोड़ी को प्यास की शिद्दत ने बहुत कमज़ोर कर दिया था। इसने वो फ़ौरन सारा पानी पी लिया, लेकिन बदकिस्मती से इस पानी में कुछ ऐसी जहरीली चीज़ गिर गई थी जिस पानी को पीते ही फ़ौरन घोड़ी की मौत वाक़या हो गई। जैसे ये ख़बर मेरी पड़ोसन को मिली तो इसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और इसने कहा कि तुमने मेरी घोड़ी को ज़हर दिया है। मैं उसे बताने की कोशिश करती रही कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मैंने तो सिर्फ़ इसको पानी पिलाया। मुझे नहीं पता कि घोड़ी की मौत कैसे वाक़या हुई। ये सुनकर मेरी पड़ोसन ने आकर मेरे खैमे के पास मेरी अपनी बंधी हुई मेरी कीमती और मेरी सबसे ज़्यादा प्यारी घोड़ी बंधी हुई थी, वो आकर इसने खोली और कहा कि जब तक तुम मेरी घोड़ी की कीमत अदा नहीं करोगी, इस वक्त तक तुम्हें तुम्हारी घोड़ी नहीं दूंगी। और मैं यही मुकदमा लेकर काजी साहिब के पास गई और कहा कि आप इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करें, क्योंकि मैंने जानबूझकर इस घोड़ी को जहर नहीं दिया। ये एक गलती थी या फिर एक हादसा था। जब मैं काजी साहिब के पास गई तो काजी साहिब अदालत में नहीं थे। मुझे मुहाफ़िज़ों ने बताया कि काजी साहिब कबीला जा चुके हैं। मैं सीधा काजी साहिब के खैमे के दरवाज़े पर पहुंच गई। फिर काजी साहिब की इजाज़त पर मैं अंदर चली गई। मैंने काजी साहिब को अपनी बात तफसील से बताई, लेकिन काजी साहिब मुझे देखकर मेरे हुस्न का दिलदादा हो चुका था और मेरे जिस्म को ललचाई नज़रों से देखने लगा। फिर काजी साहिब ने कहा कि अगर तुम मेरे साथ बिस्तर पर कुछ वक़्त गुजारो तो मैं तुम्हारे हक़ में फ़ैसला दे दूँगा। जब मैंने इसकी दावत कबूल नहीं की तो इसने खैमे का दरवाज़ा बंद करके मुझे रस्सियों से बांध कर और मेरे मुंह पर कपड़ा बांध कर मेरे साथ ज़बरदस्ती ज़ना किया। जब मैं खैमे से बाहर निकली और चिल्लाने लगी कि काजी साहिब ने मेरे साथ ज़्यादती की है, तो उल्टा उसके सिपाहियों ने मुझे धक्के देकर वहाँ से निकाल दिया। मेरे पास इंसाफ लेने के अलावा और कोई चारा नहीं था, इसलिए मैं बड़ी मुश्किलों से आपके सामने हाज़िर हुई हूँ। ये सुनकर सुल्तान अब्दुल हमीद ने कहा, तेरी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन तुम्हें अपना फ़ैसला किसी शहर के काजी के पास लेकर जाना चाहिए था, ना कि एक सुल्तान के पास। मेरे पास इतना वक्त नहीं कि मैं आपके मुकदमे को हल कर सकूं, लिहाजा मैं काजी को पैगाम भिजवा देता हूं कि वो इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करें। ये सुनकर वो औरत गिड़गिड़ाने लगी और कहा, काजी साहिब कभी चोर चोर को पकड़ता है, कभी मुजरिम मुजरिम को पकड़ता है। ये सुनकर सुल्तान ने कहा, नहीं। तो फिर वो औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, अब आप ही बताएं कि एक काजी दूसरे काजी की मुखालफत में कोई फ़ैसला देगा और दूसरी तरफ एक आम औरत। ये सुनकर सुल्तान मुअज़्ज़म ने फरमाया कि अगर ऐसी बात है तो मैं ख़ुद ही तुम्हारा फ़ैसला कर देता हूँ। नाज़रीन, यहाँ आपको सल्तनत उस्मानिया के अज़ीम सुल्तान के बारे में बताता चलूँ। आप सल्तनत उस्मानिया के 31वें सुल्तान थे, जिन्होंने 2 जुलाई 1839 को अपने वालिद महमूद सानी की जगह तख्त सुल्तानी संभाला।
ان کا دور حکمرانی قوم پرستوں کی تحریکوں کے آغاز کا زمانہ تھا۔ سلطان نے عثمانیت کے فروغ کے ذریعے قوم پرستی کو روکنے کی ناکام کوشش کی، حالانکہ انہوں نے نئے قوانین اور اصطلاحات کے ذریعے غیر مسلم اور غیر ترک اقوام کو عثمانی معاشرے میں ضم کرنے کی بھرپور سعی کی۔ انہوں نے مغربی یورپ کی اہم سیاسی قوتوں برطانیہ اور فرانس کے ساتھ قریبی تعلقات استوار کیے اور انہی اتحادیوں کے ذریعے روس کے خلاف جنگ کرائمیہ لڑی۔ 30 مارچ 1856 کو معاہدہ پیرس کے ذریعے سلطنت عثمانیہ کو یورپی اقوام کا باقاعدہ حصہ قرار دے دیا گیا۔ عبدالحمید کی سب سے بڑی کامیابی تنظیمات کا اعلان اور نفاذ تھا، جس کا آغاز ان کے والد محمود ثانی نے کیا تھا۔ اسی طرح 1839 سے ترکی میں جدیدیت کا آغاز ہو گیا۔ اب اپنے موضوع کی طرف لوٹتے ہیں۔ سلطان عبدالحمید کے حکم پر قاضی صاحب کو بلایا گیا اور چند ہی لمحوں کے بعد قاضی صاحب سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ سلطان عبدالحمید قاضی صاحب سے مخاطب ہوا اور کہا، کیا یہ عورت سچ کہہ رہی ہے؟ کیا تم نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہے؟ یہ سن کر قاضی صاحب فرمانے لگا، نہیں سلطان معظم، میں نے اس عورت کو ہاتھ تک بھی نہیں لگایا۔ پھر سلطان نے کہا، ایسی کیا وجہ ہے کہ تمہارے خلاف اتنے سخت الفاظ کیوں بول رہی ہے؟ اس کے پیچھے کیا حقیقت ہے؟ جب سلطان عبدالحمید نے قاضی صاحب کے دلائل سنے تو اس نے کہا، سلطان معظم، یہ عورت میرے پاس مقدمہ لے کر آئی۔ میں نے اس عورت کی پوری بات توجہ سے اور تفصیل سے سنی۔ میں نے یہی فرمایا کہ میں دوسری طرف کے دلائل بھی سنوں گا اور گواہان کی گواہی کے بعد اس مقدمہ کا فیصلہ ہوگا، اس لیے تم کل صبح میری عدالت میں حاضر ہو جانا۔ یہ سنتے ہی اس عورت کے تیور بدلنے لگے اور اس نے کہا کہ تم نے اگر میرے حق میں فیصلہ نہ کیا تو میں تمہیں بدنام کر ڈالوں گی۔ حتیٰ کہ اپنے حق میں فیصلہ دلوانے کے لیے اس نے مجھے اپنے جسم کی بھی پیشکش کی، لیکن میں نے جب اس عورت کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو مجھے یہ بھی دھمکی دی کہ تم عورت کی طاقت کو نہیں جانتے۔ میں اس سے بار بار کہا کہ میں دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد انصاف پر مبنی فیصلہ کروں گا، لیکن یہ عورت جانتی تھی کہ یہ گناہ گار ہے اور اس نے واقعی اپنی پڑوسن کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے، کیونکہ اس کی گھوڑی پڑوسن کی گھوڑی سے کمزور اور کم خوبصورت تھی، اس لیے یہ اسے حسد کرتی تھی اور اسے ڈر تھا کہ فیصلہ اس کے خلاف آئے گا، اور اس لیے یہ مجھے دھمکیاں دینے لگی۔ جب میں نے اس کی بات نہیں مانی تو اس نے یہ مجھ پر گھناؤنا الزام لگا کر آپ کے پاس آ گئی۔ آپ چاہیں تو قبیلہ والا سے پوچھ لیں، یہ خیمے کے دروازے پر موجود محافظوں سے معلوم کروا لیں۔ یہ سن کر وہ عورت کہنے لگی، سلطان معظم، وہ قبیلہ اس کا اپنا ہے، یہ اس قبیلے کا قاضی ہے، اور بات رہی محافظوں کی، کیا وہ اپنے سردار کے خلاف گواہی دیں گے؟ اس لیے میں ان دونوں باتوں کو نہیں مانتی کہ اب آپ ہی بتائیں، ایک عورت اپنی عزت کو خاک میں ملا کر کسی مرد پر اس طرح کا گھناؤنا الزام لگا سکتی ہے، اور وہ بھی اتنے بڑے قاضی پر؟ اب سلطان عبدالحمید دونوں کے دلائل سن چکا تھا، لیکن سلطان کی سمجھ میں ابھی تک کچھ نہیں آ رہا تھا کہ ان میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا۔ اس عورت کے پاس نہ کوئی ثبوت تھا اور نہ ہی قاضی کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت تھا جس سے ان دونوں میں کوئی بھی بے گناہ ثابت ہو سکے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد سلطان عبدالحمید نے حکم دیا کہ ایک بڑا سا برتن لے کر آؤ۔ سلطان کے حکم پر ایک بڑا سا برتن حاضر کیا گیا۔ پھر سلطان نے حکم دیا کہ اس میں چشمہ کا صاف شفاف پاک پانی ڈالو۔ برتن میں آئینہ کی شفاف پانی ڈالا گیا۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے قاضی صاحب کو حکم دیا کہ قاضی صاحب، آپ اس برتن میں لباس سمیت اپنے پورے جسم کو ڈبو دیں، یعنی اس طرح ڈبوئیں کہ جیسے آدمی چشمہ میں نہاتا ہے۔ قاضی صاحب نے سلطان کے حکم کی تعمیل کی اور فوراً اس برتن کے اندر پیر رکھ کر نہانے لگا۔ ساری درباری حیران تھے کہ سلطان معظم کیا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے حکم دیا کہ میرا اپنا ذاتی گھوڑا لے کر آؤ۔ تھوڑی ہی دیر گزری کہ سلطان کا گھوڑا سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ اب سلطان عبدالحمید نے کہا، وہ پانی والا برتن میرے گھوڑے کے سامنے رکھو۔ جیسے ہی وہ پانی کا برتن سلطان کے گھوڑے کے سامنے رکھا گیا، گھوڑے نے فوراً پانی پینا شروع کر دیا۔
یہ دیکھ کر سلطان عبدالحمید نے کہا، اے چلاک عورت، تم سراسر جھوٹ بول رہی ہو۔ قاضی صاحب بالکل بے گناہ ہیں اور اس نے تمہیں ہاتھ تک بھی نہیں لگایا۔ حتیٰ کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ قاضی صاحب کا دامن بالکل پاک صاف اور شفاف ہے۔ یہ سن کر تمام درباری بڑے حیران ہوئے کہ ایک برتن میں نہانے اور گھوڑے کے پانی پینے سے کیسے پتہ چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہیں اور عورت گناہ گار ہے۔ تو یہ سن کر ایک وزیر بول پڑا، سلطان معظم، آپ کو کیسے پتہ چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہیں اور یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے؟ تو سلطان عبدالحمید نے کہا کہ میرے گھوڑے کی یہ خاصیت ہے کہ یہ نجس پانی کو منہ نہیں لگاتا، پینا تو دور کی بات ہے، اور اگر قاضی صاحب نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہوتی تو یہ پانی نجس ہو جاتا اور گھوڑا اس کو کبھی منہ نہیں لگاتا۔ اس لیے یہ عورت سراسر جھوٹ بول رہی ہے۔ اس کے بعد سلطان نے اس عورت کو کہا کہ اپنے الفاظ میں تم سچ سچ بتا دو، ورنہ تمہیں ایسی سزا ملے گی کہ تم اوروں کے لیے نشان عبرت بن جاؤ گی۔ جب عورت کے پاس اور کوئی چارہ نہ رہا تو اس نے سلطان عبدالحمید اور تمام درباریوں کے سامنے اپنے گناہ کا اقرار کر لیا اور بتایا کہ جیسا قاضی صاحب نے کہا تھا ویسے ہی بات ہے، میں نے ہی اپنی پڑوسی کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے، اور اس سزا سے بچنے کے لیے میں نے قاضی پر یہ الزام لگایا۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے فیصلہ سنایا کہ گھوڑی کے قتل کے عوض تمہیں گھوڑی کا جرمانہ ادا کرنا ہوگا، اور ایک معزز اور نیک ایماندار قاضی پر گھناؤنا الزام لگانے کے جرم میں تمہیں 1 سال کے لیے زندان میں ڈال دیا جاتا ہے۔